अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू मेरी पहचान पाकिस्तान। आज हमारे साथ पाकिस्तान से वतन अजीज़ से एक बहुत ही अहम शख्सियत इंटरनेशनल पीस वॉक करते हैं हमारे साथ खैरुलज़ादा कसरत राय इस वक्त मैनचेस्टर में मौजूद है। आपको बरतानिया में खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू। ये पाकिस्तान की झंडी आपने लगाई हुई है, पाकिस्तान के लिए वॉक करते हैं, इंटरनेशनल बहुत सारे मुल्कों में आपने वॉक किया, अभी बरतानवी दौरे पे हैं, सुना है मैनचेस्टर से लंदन तक आपने वॉक किया। कितने थक गए हैं अभी आप? पहली बात तो ये है कि ये झंडी नहीं है, ये तो मेरा हार्ट है, ये मेरा दिल है कि पाकिस्तान है। और पाकिस्तान जो है ये मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा है। और दूसरी बात ये है कि जो मैं वॉक करता हूँ, मैं दुनिया में एक ही बंदा हूँ जो स्पेसिफिक काजेज़ के ऊपर वॉक करता हूँ, डिफरेंट कंट्रीज़ में जाता हूँ और वहाँ पे जाके जो नेशनल इंटरनेशनल इश्यूज़ होते हैं उनको हाईलाइट करने की कोशिश करता हूँ। बेसिकली जो मेरा थीम है वो पीस है, और मैं समझता हूँ कि पीस उस वक्त तक मुमकिन नहीं जब तक कि उन तमाम अवामल का ख़ात्मा ना हो जाए जो कि नक्स अमन के लिए नुकसानदेह हैं। तो मैं एक तरह का प्रोटेस्ट भी कर रहा होता हूँ। मेरी एक ही वाक जो है कई चीज़ों को लेके चल रही होती है। जैसा कि अभी मैं यूके में हूँ और यहाँ पे मेरी वाक थी, रिसेंटली मैंने कंप्लीट की है मैनचेस्टर टू लंदन फॉर कश्मीर काज। और कश्मीर के लिए मैं बड़ा क्लियर हूँ कि जब तक कश्मीर का इशू सेटल नहीं होता तब तक दुनिया में अमन मुमकिन नहीं है। नाजरीन आपको बताना चलें ये तकरीबन 216 माइल बनता है और इसको अगर किलोमीटर्स के अंदर कन्वर्ट करें तो ये 360 से अबव जो है वो किलोमीटर्स बनते हैं। इतनी वाक आपने की है, कितने दिन लगे ये आपको? 7 दिन की मेरी वाक थी, जो कि मैनचेस्टर से शुरू हुई, कौंसलेट जनरल पाकिस्तान से, और फिर स्टोकन ट्रेंट, उसके बाद बर्मिंघम, फिर बनबरी, और उसके बाद ऑक्सफोर्ड, और फिर ल्यूटन, और फिर वाटफोर्ड और लंदन। 7 दिन की ये मेरी तो वॉक थी। किसी ने आपको देखा भी है जाते हुए या आप अकेले ही जाते रहे? नहीं नहीं, मैं कोई भी वॉक अनऑर्गेनाइज नहीं करता हूँ। मेरी वॉक पूरी तरह से ऑर्गेनाइज होती है, और जब मैं चल रहा होता हूँ तो पूरा रूट पहले प्लान किया जाता है। उस रूट के ऊपर फिर जगह जगह पे रिसेप्शंस, और जगह जगह पे फ़ोटो सेशंस, और जगह जगह पे मीडिया टॉक का इंतज़ाम होता है। और मैं जब चल रहा होता हूँ तो मेरे साथ एक गाड़ी और मेरे कोऑर्डिनेटर भी होते हैं जो कि मुझे लुक आफ्टर करने के लिए साथ साथ रहते हैं। और पूरा एक टीम वर्क है, यानी एक नहीं है कि एक बंदे ने झंडा पकड़ा हुआ है पागलों की तरह चल रहा है, ऐसा नहीं होता। बल्कि पूरा ऑर्गेनाइज इवेंट होता है, और ये एक बड़ी कंपेन होती है। जैसा कि अभी ये मैनचेस्टर टू लंदन 7 दिन की एक वॉक थी, लेकिन अगर आप मीडिया में जाएं और देखें कि कोई 20 से ज़्यादा चैनल्स ने दिखाया। पाकिस्तानी चैनल्स ने तो 3 3 बार चलाया, जिसमें बड़े बड़े नाम हैं, जियो है, दुनिया है, 92 है, समा है, ARY है। मतलब कोई चैनल ऐसा नहीं है कि जिसने ना दिखाया हो। वॉक करने से आपको इनर इनर कैफियत क्या होती है, क्या फील करते हैं? इनर कैफियत तो ज़ाहिर है इंसान इसका का। पैगाम तो आप पूरी दुनिया में लेके जा रहे हैं पाकिस्तान की तरफ से कि पाकिस्तान बड़ा पीसफुल कंट्री है। तो आपके अंदर जो कहते हैं कि वॉक करने से इंसान का अंदर खुलता है, इंसान के बड़ा सांस लेने से इंसान के फेफड़े जो ज़्यादा खुलते हैं, तो उस वक्त आप क्या फील करते हैं जब इतना लंबा सफ़र करते हैं आप? जैसा कि मैंने पहले कहा कि एक ही वाक की चीज़ों को प्रमोट कर रही होती है। जब मैं चल रहा होता हूँ तो मैं कल्चर को प्रमोट कर रहा होता हूँ। जब मैं चल रहा होता हूँ तो मैं टूरिज़्म को प्रमोट कर रहा होता हूँ। जब मैं चल रहा होता हूँ तो मैं हेल्थ को प्रमोट कर रहा होता हूँ। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें एक ही वक्त में हो रही होती हैं। और जो मेरी अपनी फिटनेस का राज है वो भी यही है कि मैं कम खाता हूँ, कम सोता हूँ और ज़्यादा चलता हूँ। तो इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं कि मैंने सुना आप अभी आगे यूरोप में जा रहे हैं, वहाँ पे आप यूनाइटेड नेशन में भी जा रहे हैं, तो क्या लेके जा रहे हैं वहाँ पे यहाँ से? मैं लास्ट मंथ जापान में था, वहाँ मेरी एक वॉक थी हिरोशिमा टू नागासाकी इंटरनेशनल पीस के तनाज़र में। और अभी यूके में मेरी वॉक थी फॉर कश्मीर काज। अब मैं 17 अप्रैल को इंशाल्लाह यूरोप जा रहा हूँ। फ्रांस से मैं वॉक शुरू कर रहा हूँ, जो कि बहुत ही बड़ी वॉक है मेरी, ऑल यूरोपियन कंट्रीज़ की वॉक है, और वॉक फॉर इस्लामोफोबिया है।
کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے روڈ بلاک کر کے اپنے لوگوں کو تکلیف میں ڈال کے شاید وہ ہم مقاصد حاصل نہیں کر سکتے جو کہ ان ممالک کے اندر جا کے ان لوگوں کو ایجوکیٹ کر کے ان لوگوں کو یہ بتا کے کہ اسلام کے اصل مت کیا ہے، ان لوگوں کو یہ بتا کے کوئی کہ آپ فارم پاس رکھتے ہیں رستے میں فل کرواتے ہیں لوگوں سے کہ جی میں یونائٹڈ نیشن جا رہا ہوں، یہ واک اسپیشلی اس کاز کے لیے کر رہا ہوں؟ نہیں، اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہوتی کہ فارم شام، یہ تو بہت چھوٹی چیزیں رہ گئی ہیں. جب آپ ایک لارج اسکیل پہ جا رہے ہیں، آپ ایک بڑے لیول پہ جا کے ایک میسج کنوے کر رہے ہیں، تو پھر یہ تو بڑی ایک این جی او ٹائپ چیزیں رہ جاتی ہیں. میں اللہ کے فضل و کرم سے وہ کر رہا ہوں کہ جو ایک اسٹیٹ کرتی ہے، جو ایک بڑی سے بڑی آرگنائزیشن نہیں کر سکتی. کسی دوسرے ملک میں جا کے کئی دن کا ایک ایونٹ کرنا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہوتی، اور پوری ایک کمپین کرنا، جیسا کہ آپ نے یہاں یو کے میں دیکھا کہ مانچسٹر ٹو لنڈن تک میلہ لگا ہوا تھا. اسی طرح جس بھی کنٹری میں جاتا ہوں وہاں پہ پوری طرح آرگنائز وہ ایک کمپین ہوتی ہے. تو یونائٹڈ نیشن میں اس لیے جا رہا ہوں کہ لاسٹ میری چونکہ جنیوا میں نے جانا ہے، اور وہاں پہ جا کے 2 قراردادیں جمع کروانا چاہتا ہوں. ایک تو عالم اسلام کی طرف سے فار اسلاموفوبیا، اور دوسری قرارداد جو ہے وہ پاکستانی عوام کی طرف سے کشمیر کاز کے اوپر، کہ ان کو تھوڑا احساس ہو کہ یہ بہت سیریس ایشوز ہیں اور ان کے اوپر ہمیں سنجیدگی سے سوچنا ہے. جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ لائف جو ہے اس کا دار و مدار ہی موومنٹ کے اندر ہے، مائیگریشن کے اندر ہے. آپ بہت زیادہ واک کرتے ہیں، بہت زیادہ سلم بھی ہیں. مجھے تو کیا آپ پیغام دیں گے آپ ایسے لوگ جو بالکل کھا پی کے ایک جگہ پہ میری طرح بیٹھ جاتے ہیں، جو بالکل موٹاپے کے شکار ہو رہے ہیں اور ان کا اندر انر پیس بھی ضائع ہو رہا ہے، اور وہ دوسروں کو کیا آپ پیس کا پیغام دیں گے، ان کو کیا پیغام آپ دیں گے؟ دیکھیں جی، سفر 2 قسم کا ہوتا ہے. ایک وہ سفر ہے جو آپ ظاہری طور پہ کر رہے ہوتے ہیں، اور ایک سفر انسان کے اندر بھی چل رہا ہوتا ہے. تو اگر آپ اپنے اندر والے سفر کو تھوڑا سا سنجیدگی سے محسوس کرنا شروع کریں تو آپ کو ایک مزہ آنا شروع ہو جائے گا. اور یہ جو چلنا ہے یہ آپ کے لیے سب سے میں سمجھتا ہوں کہ آسان میڈیسن ہے آپ کی ہیلتھ کے لیے اور آپ کی عمر درازی کے لیے. تو اس لیے ضرور چلا کریں، جتنا چل سکتے ہیں اتنا چلا کریں، چاہے آپ اپنے گھر کی چھت پہ یا اپنے گھر کے لان میں یا اپنے ڈرائنگ روم میں ہی چلیں، لیکن چلیں. چلنے سے حرکت ہے. اور ویسے بھی میرا ماننا یہ ہے کہ چلتے رہنا چاہیے، کیونکہ جو رک جاتے ہیں وہ گر جاتے ہیں، اور جو گر جاتے ہیں وہ پس جاتے ہیں. تو اس لیے چلتے رہنا چاہیے. چلنے سے زیادہ صاحب یہ بتائیں کہ آپ کا جو میٹر ہے پیسوں والا، لکشمی والا، جس سے پیسے ملتے ہیں، جس سے سارا نظام چلتا ہے، بندہ چلتا ہے، گاڑی چلتی ہے، وہ کدھر لگا ہوا ہے؟ کیا گورنمنٹ آف پاکستان بہت مشکل ہے. میں چونکہ سیلف پہ کرتا ہوں سارا کچھ، اور گورنمنٹ سے تو مجھے آج تک شابشی بھی نہیں ملی، تو پیسے کہاں سے ملیں گے؟ میرا تو خیال تھا کہ آپ کو 20-30 پاؤنڈ پر مائل پر کلومیٹر آپ کو نہیں جی، بالکل نہیں. یہ آپ یہاں پہ آ کے میلہ لگاتے ہیں، لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں، رنگ بکھیرتے ہیں، ان کے چہروں پہ خوشیاں اسمائل بکھیرتے ہیں، اور پھر کچھ لوگ آپ کے ساتھ بھی چل رہے ہوتے ہیں. یہ میں کیا کہوں گا اب اس پہ؟ میں تو یہی کہوں گا کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو خیال آنا چاہیے. لیکن چونکہ جتنا بھی آج تک میں نے کیا ہے جی آپ کو وہ میں نے سیلف پہ کیا ہے، اور سیلف پہ ہی کر رہا ہوں. میرا کوئی سورس ایسا نہیں ہے کہ جہاں سے مجھے کوئی پیسے. میں ویسے بھی اسپیسیفک کازز کے لیے واک کرتا ہوں، اور جب میں کشمیر کے لیے واک کروں گا تو مجھے کوئی کمپنی کیوں اسپانسر کرے گی؟ میں تو اسپانسرشپ بھی نہیں لے سکتا. تو اس لیے میرا آج آ کے ایک ہی سورس بچتا ہے، وہ اوورسیز پاکستانی. کہ جیسا کہ میں جاپان میں تھا، وہاں پہ جو آفٹر واک لوگوں نے ایک خیر سگالی کے طور پہ میری خدمت کی، تو وہ پیسے اٹھا کے یہاں پہ لگا دیے ہیں. اب یہاں سے آگے میں جاؤں گا تو یہاں سے اگر کوئی مجھے پیسے ملیں گے تو وہ آگے جا کے خرچ ہو جائیں گے. تو اسی طرح ایک سرکل میں چلتا جاتا ہوں. لیکن اس کے اوپر ڈپینڈ کر کے اتنے بڑے بڑے ایونٹس کرنا یہ ممکن نہیں ہوتا. میں بہت ٹف ترین حالات میں واک کرتا ہوں. میں پھاکے کاٹتا ہوں، میں ٹوٹے ہوئے جوتوں کے ساتھ بھی واک کرتا ہوں، میں پھٹے ہوئے کپڑوں کے ساتھ بھی واک کرتا ہوں. کبھی میرے پاس اتنے وسائل نہیں ہوئے کہ میں پوری فل فلیج کوئی واک آرگنائز کر سکوں، لیکن پھر بھی میں کر رہا ہوں، اور پھر بھی میں رزلٹس دے رہا ہوں، اور یہ کوشش کر رہا ہوں کہ سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. میں ہاتھوں پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاؤں گا تو کون کرے گا؟ لہٰذا مجھے کرنا ہے اور میں کرتا چلا جا رہا ہوں. لیکن اگر تھوڑی نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساتھی. تو تھوڑا سا اگر اوورسیز پاکستانی یا گورنمنٹ آف پاکستان میرا ساتھ دے تو میں انشاءاللہ اپنے ملک کے لیے، اپنی قوم کے لیے، عالم اسلام کے لیے بہت زیادہ ڈیلیور کر سکتا ہوں. بہت شکریہ. خیال زیادہ کثرت رائے ہمارے ساتھ موجود سے، پاکستان سے انٹرنیشنل واکر ہیں یہ.
پوری دنیا میں واک کرتے ہیں پیس کے لیے، پیس کا پیغام، امن کا پیغام پوری دنیا میں پاکستان کی طرف سے لے کے جاتے ہیں. ابھی انہوں نے برطانیہ کے اندر واک کیا اور اس کے بعد یہاں سے یورپ میں جا رہے ہیں، اور 2 جو ہے اپنی طرف سے جو ہیں یہ اپلیکیشنز یونائٹڈ نیشنز کے اندر ڈالیں گے، کشمیر کے اوپر اور دوسری اسلاموفوبیا کے اوپر دائر کریں گے یونائٹڈ نیشن میں. اس طرح کی بہت ساری کہانیاں، بہت ساری اسٹوریاں آپ کے لیے، آپ دیکھتے رہیے K2 نیوز.